अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू CSS एग्जामिन। और जो आज का हमारा टॉपिक है दैट इज क्लिंटनोमिक्स एंड इट इज़ इन द सीरीज ऑफ डिस्कशन जो हमने इससे पहले की है। जिस तरह वुडरो विल्सन के ऊपर हमने जब पढ़ा था तो उसकी लीग ऑफ नेशंस की रेटिफिकेशन जो थी उसके ज़माने के अंदर एक डोमिनेंट थीम था, विल्सोनियन कंप्रोमाइज़ उसे कहा जाता है। तो नेचुरली उससे रिलेटेड सवाल आना था व्हेन इट कम्स टू रीगन्स टाइम पीरियड। तो रीगन के टाइम पीरियड के अंदर नो डाउट देयर वर अदर डोमिनेंट थीम्स, लेकिन हम कंसिस्टेंटली देख रहे हैं कि रीगन के टाइम के अंदर भी आपको इकोनॉमिक पॉलिसी के ऊपर लेके आया जा रहा है, क्लिंटन के टाइम में भी आपको इकोनॉमिक पॉलिसी के ऊपर लेके आया जा रहा है। फ्रैंकलिन डी रोजवेल्ट का सवाल आया था, वो न्यू डील से आया था। तो प्रीटी मच ये कहा जा सकता है दैट वी कैन एटलीस्ट अंडरस्टैंड कि किस तरीके से सवाल जो है वो डेवलप हो रहा है, या तो वो थीम ऑफ इकोनॉमिक्स से आता है, या वो पॉलिटिकल थीम से आता है, या वो फॉरेन पॉलिसी की थीम से आता है। इसके अलावा वो किसी भी लोकल थीम से नहीं आ रहा। और इन दैट सीरीज क्लिंटनोमिक्स जो है दैट इज एक्चुअली द इकोनॉमिक चैलेंजेस दैट वर फेस्ड बाय क्लिंटन इन हिज एरा, और आज हम उसको डिस्कस करेंगे। दिस इज अ क्वेश्चन आई थिंक ऑफ अराउंड मेरे ख्याल में 2019 में ये सवाल आया था। आई नॉट एग्जैक्टली श्योर, यू कैन चेक दैट। हाउएवर ये सवाल भी है। अब इसके अंदर वी हैव टू स्टार्ट बाय अंडरस्टैंडिंग कि क्लिंटन के ज़माने में और उससे पहले जो थे वो क्या इकोनॉमिक चैलेंजेस फेस हो रहे थे। तो मसला ये था कि देयर वाज एन इंटरनेशनल ग्लोबल रिसेशन इन 90s, और उसकी जो बुनियाद थी दैट वाज एक्चुअली द एंड ऑफ द कोल्ड वॉर। नेचुरली कोल्ड वॉर के एंड के ऊपर आप देख रहे हैं कि पब्लिक एक्सपेंडिचर ख़त्म हो रहा है, मिलिट्री इंडस्ट्री ख़त्म हो रही है, और जो जिस तरह रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर पैसा लगता था या इन्वेस्टमेंट्स होती थी, नेचुरली वो रिड्यूस होती जा रही हैं इन देयर क्वांटम। और इसकी वजह से जो ग्लोबल एक रिसेशन आ गया राइट वे, जब वो टूटा सोवियत, तो जो सोवियत इकोनॉमी थी दैट क्रैश्ड, और उसकी वजह से आप देख सकते हैं कि रिपल इफेक्ट इनटू द यूरोप एंड देन सब्सिक्वेंटली अमेरिका में भी फील हुआ। एड इनटू दैट द ऑयल शॉक ऑफ 90s, ऑयल के शॉक के प्राइसेस, हाई इन्फ्लेशन, ये भी कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर था टू द ग्लोबल रिसेशन। एड इनटू इट आल्सो द थिंग दैट वी हैव ऑलरेडी अर्लियर डिस्कस्ड, पीस हो गया था इंटरनेशनल लेवल के ऊपर। तो उस पीस की वजह से लेस पब्लिक एक्सपेंडिचर हुआ, बिकॉज इससे पहले ज़्यादातर पब्लिक एक्सपेंडिचर रिसर्च एंड डेवलपमेंट के अंदर, मिलिट्री सेक्टर के अंदर हो रहा था। तो ये सारा जो पब्लिक एक्सपेंडिचर है ये भी रिड्यूस हो गया, ये भी गिरना ख़त्म होना शुरू हो गया। अब यू हैव टू अंडरस्टैंड कि यूरोप में भी पब्लिक एक्सपेंडिचर मिलिट्री के ऊपर हो रहा था, अमेरिका में भी हो रहा था, टर्की में हो रहा था, इवन इन पाकिस्तान यू सी इट हैपनिंग। तो बात कहने की ये है कि वो सारा जो इंडस्ट्री थी, that industry pretty much subsided away because now there existed no threat. Even the end of the history वाली बात वही वाली फ्रैंकिस फुकुयामा वाली कि बस ठीक है भाई, अब दुनिया जो है वो इसके बाद हमेशा के लिए लिबरल मॉडल के ऊपर चलेगी। तो इस बुनियाद के ऊपर जो ग्लोबल डिमांड इंक्रीज हुई थी, वेपनरी की इंडस्ट्री जो चल रही थी, पब्लिक एक्सपेंडिचर पे चल रही थी, वो रिड्यूस हो गई। फिर क्या था कि रिस्ट्रिक्टिव मॉनेटरी पॉलिसी थी, ये आप लेगेसी लेके आ रहे हैं, मिल्टन फ्रीडमैन की लेगेसी लेके आ रहे हैं कि भाई आप अपने पैसों को ज़्यादा ना छापें, आप पैसों को कम से कम छापें। जब आप पैसों को बहुत ज़्यादा भी कम छापेंगे, लोगों के पास पैसे होंगे ही नहीं, तो नेचुरली ओवरऑल इकोनॉमिक साइकिल जो है वो रिड्यूस हो जाएगा, और ओवरऑल जो आपकी इंडस्ट्री है वो भी नीचे गिरना शुरू हो जाएगी। ये शिकागो स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स जो थी, इसका थॉट था, मिल्टन फ्रीडमैन का ये थॉट था। ये हमने रीगनॉमिक्स के अंदर पढ़ा हुआ है। रीगन को उसने ये आइडिया दिया था, रीगन ने मॉनेटरी पॉलिसी को कंस्ट्रक्ट करना शुरू कर दिया था। उसके बाद क्या है कि जॉबलेस रिकवरी आप देख रहे हैं, जो अगर रिकवरी हो रही है थोड़ी बहुत किसी भी लेवल के ऊपर, तो उसके अंदर जॉब नहीं क्रिएट हो रही। उसकी वजह ये है कि आपको अंडरस्टैंड करने की, आपको ये समझना है कि इंटरनेशनल डिमांड फॉर द यूएस प्रोडक्ट्स आगे, दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट, कि देयर वाज अ रिड्यूस ग्लोबल डिमांड ऑफ यूएस प्रोडक्ट्स, यूनाइटेड स्टेट्स के प्रोडक्ट्स की मजीद कोई ज़रूरत नहीं रही। देयर वर मच कंपेटिटर ऑप्शंस इंक्लूडिंग द राइजिंग चाइना, इंक्लूडिंग द साउदर्न अमेरिका। इस वजह से आप ये कह सकते हैं कि ग्लोबल डिमांड ऑफ द यूएस प्रोडक्ट्स वो भी रिड्यूस होती जा रही थी, और यूनाइटेड स्टेट्स की इंडस्ट्री भी जो थी वो ट्रांसफॉर्म कर रही थी, बिकॉज इस वक्त आईटी का बूम जो है वो एक नया इकोनॉमी का सेक्टर क्रिएट हो रहा आईटी का, और वो जो आईटी का सेक्टर है वो अभी तक पूरा मैच्योर नहीं हुआ। इसलिए इस वक्त सिर्फ बार्टर काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स ही हुआ करते हैं, प्रोडक्ट्स की ट्रेड हुआ करती है इस ज़माने के अंदर, 90s अर्ली 90s के अंदर। अब आपको ये अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि
جو مطلب گلوبل اکانومی تھی وہ اس وقت اٹ ڈڈ ناٹ ہیڈ اینی ایلیمنٹ آف کمپیوٹنگ اور اینی ایلیمنٹ آف انفارمیشن ٹیکنالوجی. تو یہ جو سیکٹر کے اوپر امریکہ کی اسٹرینتھ ہے یا امریکہ نے جس کی بنیاد کے اوپر کمایا .com ببل میں اور دین سبسیکوئنٹلی ان فارم آف بگ انٹرپرائزز لائک سوشل میڈیا پلیٹ فارمز, اور یہ چیزیں اس وقت نہیں تھیں. اس وقت صرف آپ کہہ سکتے ہیں کہ بارٹر ٹریڈ تھی, گاڑیوں کی تھی اور ان چیزوں کی تھی, اور ان کی گلوبل ڈیمانڈ جو تھی وہ ریڈیوس ہوتی جا رہی تھی. ایک تو اس کی وجہ یہ تھی کہ جس طرح ہم نے ارلیئر پڑھا کہ آئل شاک آف 90s کے اندر, یہ آئل شاک آف 90s جو تھا, اس کو اگر ہم تھوڑا سا اوپن اینڈ ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں تو یہ کیوں ہوا, دیٹ از بیکاز آف دی عراق وار. نیچرلی جو گلف وار ہے آپ کی وہ بش کے یعنی سینئر بش کے ٹائم پیریڈ کے اندر ہو رہی ہے, اور اس زمانے کے اندر کویت کی پروڈکشن, عراق کی آئل کی پروڈکشن وہ ریڈیوس ہو گئی, پرائسز بڑھ گئی. تو اسی وجہ سے کیا تھا کہ گلوبل ڈیمانڈ جب پرائس بڑھتی ہے تیل کی, اٹ از اے فیکٹر یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ آف انرجی جو ہے, آئل از یوز ناٹ اونلی ان دا ٹینکرز فار ٹرانسپورٹیشن بٹ اٹ از یوزڈ ان انرجی فار الیکٹرسٹی اینڈ ایوری ادر تھنگ, جو کہ ہمارا ہماری جو گلوبل اکانومی تھی ایٹ دیٹ ٹائم پرٹیکولرلی, اس کا جو فیول تھا دیٹ واز دی آئل. اور وہ جو فیول تھا جب وہ انکریز ہوتا ہے تو اوور آل پھر آپ کی ڈیمانڈ جو ہے وہ ریڈیوس ہو جاتی ہے. دیٹ واز ون آف دا ریزنس. ایڈ ان ٹو دیٹ کہ گلوبل ایکسپورٹ جو امریکہ کی تھی وہ بھی ریڈیوس ہو رہی تھی. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بارٹر ٹریڈ مطلب کوئی خاص ایسی انڈسٹری نہیں تھی ایٹ دیٹ ٹائم امریکہ کے پاس جو کہ کمپیٹیٹیو ایج رکھتی ہو ایکسیپٹ دا ڈیفینس انڈسٹری. لیکن اوور ٹائم بعد میں آپ نے دیکھا کہ آئی ٹی انڈسٹری جو ہے آف دی امریکہ دیٹ ٹک لیڈ, اور یہ ٹرانزیشن ہو رہی تھی. اس وجہ سے امریکہ کو کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. اب یہ جو چیلنجز تھے دے براٹ کلنٹن ان ٹو پریزیڈنٹ, بیکاز یہ اس کی پریزیڈینشیل بڈ تھی. ہی ایکچولی کیم ان امریکہ ٹو مطلب ایڈریس دیز چیلنجز, اور اس نے اس کو کس طریقے سے ایڈریس کیا, دس از وٹ کلنٹنامکس از, اور آج ہم اس کو انڈرسٹینڈ کریں گے. وہ کلنٹن ایکچولی یہ ہے کہ فسکل ڈسپلن کی وہ بات کرتا ہے. فسکل ڈسپلن یہ ہوتا ہے مثال کے طور کے اوپر کہ آپ کے گھر کی انکم 10 روپے ہے اور آپ خرچ 20 روپے کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ 10 روپے کسی سے لون لے رہے ہیں. تو فسکل ڈسپلن ریکوائرز کہ آپ کی جتنی انکم ہے آپ اسی کے حساب سے اپنا ایکسپینڈیچر کریں, اور جب آپ فسکل ڈسپلن کر لیتے ہیں, مثال کے طور پہ آپ کی انکم 10 روپے ہے اور آپ 8 روپے لگا رہے ہیں ایکسپینڈیچر کے اندر, تو آپ کے پاس 2 روپے بچ جاتے ہیں. دیٹ اکاؤنٹس انٹو دا بجٹ سرپلس, اور اس نے بجٹ سرپلس بنانا شروع کر دیا. یہ بجٹ سرپلس نیچرلی فسکل ڈسپلن کا ایک افیکٹ ہوتا ہے. اس کے بعد اس نے انٹرسٹ ریٹ کو لو کر دیا. اب امریکہ کی اکانومی کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو انٹرسٹ مثال کے طور پہ اگر بینک جو ہے وہ 10% کے اوپر دے رہا ہے, تو آپ 10% پہ انٹرسٹ لے کے کوئی نئی پروڈکٹ ڈیولپ نہیں کر سکتے, کیونکہ بیکاز یہ بہت ہائی انٹرسٹ ریٹ ہے. تو اس نے انٹرسٹ ریٹ کو ریڈیوس کر کے اراؤنڈ 1-2% کر دیا تاکہ لوگوں کو سستے میں لون مل سکے اور وہ اپنی اکانومی کو اور پرائیویٹ ایکسپینڈیچر کو, پرائیویٹ مارکیٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہو. سو لو انٹرسٹ ریٹ واز ون آف ہز تھنگس. اس کے بعد اس نے ایلیمینیٹ کر دی پروٹیکشنزم. اس سے پہلے کیا ہو رہا تھا, یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ انٹرنیشنل جو دنیا جو تھی وہ اب جیسے ہم نے یہاں پر پڑھا کہ گلوبل ایکسپورٹ یو ایس کی ریڈیوس ہو گئی. اس کی وجہ یہ تھی کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کا جو پروڈکٹ تھا وہ کمپیٹیٹیو نہیں رہا. اب اس کو کمپیٹیٹیو کرنے کے لیے ایک ٹیمپریری پالیسی آف ٹیرفس اینڈ پروٹیکشنزم لگایا جا رہا تھا. اس کو کیا وہ ہوتا کیا ہے کہ آپ کے جو لوکل اکانومی ہے وہ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے, وہ سستے میں چیز پروڈیوس نہیں کر رہی. لوکل اکانومی کپڑا 10 روپے میں پروڈیوس کر رہی ہے, انٹرنیشنل چائنا کے اندر وہ 2 روپے میں بن رہا ہے. تو آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ ایسا کرتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ اگر چائنا سے 2 روپے کا کپڑا آئے گا تو اس پہ میں 10 روپے آپ سے ٹیرف لوں گا. گورنمنٹ یہ کرتی ہے. تو کپڑے کی قیمت ہو گئی 12 روپے, آپ کو لوکل اکانومی میں جو کپڑا ہے وہ 10 روپے کا مل رہا ہے. تو نیچرلی آپ اپنی لوکل اکانومی یا لوکل انڈسٹری سے لیں گے. اس سے کیا ہوتا ہے, لوکل انڈسٹری کو آرڈر ملتے ہیں, وہ ڈیولپ ہوتی ہے. اور پھر یہ کانسیپٹ ایکچولی یہ ہے کہ اوور ٹائم جب وہ ڈیولپ ہو جائے گی, وہ اچھی مشینری لے آئے گی, وہ اچھے ورک فلو بنا لے گی, اچھے سسٹمز لے آئے گی, تو وہ بھی اپنی کاسٹ جو ہے وہ 2 روپے پہ لے آئے گی. تو یہ اکنامک پالیسی تھی ٹیرفس کی اور پروٹیکشنزم کی. اس کو اس نے ختم کر دیا. اس نے کہا نہیں, وی ہیو ٹو کمپیٹ. اس کے اوپر اس پہ کرٹیسزم بھی ہوا, ویل لیٹر گو آن ٹو دیٹ آلسو. اس کے بعد کیا ہوا کہ اس نے ہیومن کیپٹل کے اوپر انویسٹمنٹ کرنا شروع کر دی. اس نے ٹریننگ پروگرامز بنانا شروع کر دیے. دیر آر لاٹ آف ٹریننگ پروگرامز. ون PRWORA, ہم اس کو بھی ڈسکس کریں گے لیٹر آن. تو یہ اس کا ایک خاص ایلیمنٹ تھا. اس کے زمانے کے اندر ایک ہیلتھ کیئر کے اوپر کافی زیادہ کام ہوا. پھر آگے ہم آ جاتے ہیں, اس نے ٹیکس کو ریڈیوس کرنا شروع کر دیا. اس نے یہ کہا کہ جو ٹاپ 1% ہے آف اکانومی
وہ آپ کا انکم جنریٹر ہوتا ہے. مثال کے طور پہ امریکہ کے اندر جو ٹاپ 1% ہے وہ لوگ ہیں جو پروبیبلی مور دین لیٹس سپوز اس زمانے کے اندر $150 ملین جو ہے وہ اون کیا کرتے تھے. تو $150 ملین والا بندہ جو ہے اس کے پاس بہت پیسہ ہے, ہی کین کریٹ نیو جابس, ہی کین انویسٹ ان نیو فیلڈس. تو یہ اس نے کہا کہ ہم ٹیکس کو ریڈیوس کرتے ہیں اور انسینٹو پرووائڈ کرتے ہیں ان 1% کو کہ وہ انکم کو جنریٹ کرے, اور ان انکم اسی لیے اس کو وہ کہتا تھا دیز گائز آر دی انکم جنریٹرز, اور اس نے ٹیکس کو ریڈیوس کر دیا, یعنی امیر لوگوں کے اوپر ٹیکس اس نے کم کر دیا. پھر اس نے نیفٹا کیا, نارتھ اٹلانٹک ٹریڈ ایگریمنٹ تھا, اور یہ ٹریڈ ایگریمنٹ جو تھا یہ تھا کہ آپ ٹریڈ بیریئرز جو ہیں بٹوین کینیڈا, میکسیکو اینڈ یو ایس اس کو ریڈیوس کر دیں, اور جو ہے آپ چیزوں کے اندر اتنا ٹیرفس نہ ہوں, اور آئی مین سبسیکوینٹلی وہ جو ٹریڈ لبرلائزیشن کا کانسیپٹ ہوتا ہے کہ ٹریڈ کو آپ نے آزاد کر دیا ہے, پروڈکٹس کین فلو, دیر از ریڈیوس ٹیرفس, دیر از ریڈیوس کاسٹ اینڈ ایوری تھنگ ایلس. تو یہ اس نے نیفٹا کے اندر کیا. اب اس نے صرف یہ نیفٹا میں ہی نہیں کیا, اس نے NAA نارتھ اٹلانٹک امریکن اکنامک کارپوریشن بھی بنائی. اس کے اندر اس نے اکنامک کارپوریشن, مانیٹری پالیسی, اب یہ بڑی ڈیٹیل ڈسکشن ہے, ناٹ دی ٹاپک آف ٹوڈے, بٹ اکنامک کارپوریشن کی بھی اس نے بات کی. اس کے بعد اس نے نارتھ امریکن اٹلانٹک لیبر کارپوریشن کی بات کی کہ ہماری جو لیبر نیچے, مثال کے طور پہ میکسیکو کے اندر کسی بندے کو $1 مل رہا ہے تو, اور امریکہ میں کسی کو $10 مل رہا ہے پر اور, تو وہ کہہ رہا تھا کہ میکسیکو کی جو لیبر ہے اس کے بھی سرکمسٹانسز کو بہتر بھی کیا جائے, اینڈ ایڈ ان ٹو اٹ اس کو تھوڑا سا انکریز بھی کی جائے اس کی ویج کو. تو یہ لیبر کارپوریشن بھی تھی. اٹ واز سکسیسفل اور ناٹ, دیٹ از سم تھنگ ایلس, بٹ دیز ور ہز تھنگس پارٹ آف دی کلنٹنامکس. اس کے بعد اس نے افیکٹو کر دیا ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کو. ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کو افیکٹو کرنے کا پرپز یہ تھا بیکاز ہی وانٹیڈ انٹرنیشنل کمپٹیشن. تو اس نے کہا کہ ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن جو ہے وہ افیکٹو ہو, وہ انفورس کرے. جس طریقے سے آج کل کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہم دیکھتے آ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جو چائنا ہے اس نے آرٹیفیشلی اپنی قیمت جو ہے ین کی اس کو لو رکھا ہوا ہے تاکہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر اس کے پروڈکٹ جو ہے وہ کمپیٹیٹیو رہے. تو ابھی ہم نے اس کو یو ایس چائنا ٹریڈ وار کی ویڈیو کے اندر بڑی ڈیٹیل ڈسکشن کی ہوئی ہے, یو کین ریفر ٹو دیٹ. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن اس طرح کی حرکتیں کرنے سے روکتا ہے ملکوں کو, تو اس نے افیکٹو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کی کوشش کی. پھر اس نے گلاس اسٹیگل ایکٹ جو پرانا ایکٹ تھا اس کو ختم کیا, اور بینکنگ ڈی ریگولیشن شروع کر دی, اور بینکنگ ڈی ریگولیشن سے ایکٹ آف 1992 لے کے آیا. اس سے ہوا ایکچولی یہ کہ مثال کے طور کے اوپر پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو ایک بینک ہے جس کے پاس آپ اپنا پیسہ جمع کراتے ہیں اس کو آپ کہتے ہیں کنزیومر بینک, جو کنزیومر بینکنگ کرتا ہے. ایک بینک ہے جو جس کے پاس آپ پیسہ جمع کرواتے ہیں تاکہ وہ آپ کے پیسے کو انویسٹ کرے اور آپ کو ریٹرن دے, اس کو کہتے ہیں انویسٹمنٹ بینکنگ. اس سے پہلے یہ تھا کہ کنزیومر بینک جو تھا وہ آپ کا پیسہ اٹھا کے کسی بھی جگہ پہ انویسٹ نہیں کر سکتا تھا. اب اس نے یہ کیا کہ بینکنگ ڈی ریگولیشن اور فائنینشیل سیکٹر موبلٹی اینڈ ماڈرنائزیشن ایکٹ آف 1992 جو تھا, اس کے تحت کیا ہوا کہ اب کنزیومر بینک کے پاس آپ جو پیسہ جمع کرا رہے ہیں وہ اس کو اٹھا کے انویسٹ کر رہا ہے. اب مسئلہ یہ تھا, یہ اس سے پہلے یہ جو بائیفرکیشن تھی اس لیے ایگزسٹ کرتی تھی کہ اف ان کیس انویسٹمنٹ پوری نہیں ہوتی یا رسپونڈ نہیں کرتی تو جو کنزیومر ہے اس کے پیسے کا کیا ہوگا. تو اس کو جب اس نے ڈی ریگولیٹ کیا تو اس کے اوپر کافی زیادہ کرٹیسزم بھی ہوا. ہاؤ ایور اس کا رائٹ افیکٹ یہ ہوا کہ بہت تیزی سے کنزیومر بینکنگ سے پیسے نکل کے انویسٹمنٹ میں لگنا شروع ہو گئے اور اکانومی گرو کرنا شروع ہو گئی. سو دیٹ از ون آلسو پارٹ آف کلنٹنامکس. اور پھر ویلفیئر پروگرام, جیسے میں نے آپ کو پہلے بات کی تھی کہ ہیومن کیپٹل پہ اس میں انویسٹمنٹ کی تھی, جس میں اس نے PRWORA, دس اسٹینڈس فار پرسنل رسپانسبلٹی ورک اپرچونٹی ایکٹ. Now that is one of the acts جس میں I mean there were لوگوں کے اوپر لونز تھے تو ان کے لونز کو ختم کرنے کے لیے they were given a kind of a job. Then there was work force کو ٹرین کرنے کے لیے, اس کو مطلب اسکل امپارٹ کرنے کے لیے, پھر اس کو فیملیز کو جو کہ those who were struggling financially ان کو ایڈ کرنے کے لیے. تو یہ ویلفیئر پروگرامز تھے. there were a bunch of other programs, ہمیں زیادہ ڈیٹیل میں اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, but that was also
also part of the Clintonomics. This increased obviously the public expenditure और गवर्नमेंट के साइज को इंक्रीज करना शुरू कर दिया. अब ये सारी चीजें क्लिंटोनॉमिक्स में वी हैव टू अंडरस्टैंड कि इसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस थे, इस पे क्रिटिसिज्म आया. सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म ये आया कि जब इसने NAFTA किया, नॉर्थ अटलांटिक ट्रेड एग्रीमेंट हो गया, तो उसके बाद क्या होता है कि जो कॉर्पोरेशंस थी, कॉर्पोरेट मोबिलिटी शुरू हो जाती हैं, उनको सस्ता पड़ता है टू मेक प्रोडक्ट इन मैक्सिको, तो वो वहां से अपनी इंडस्ट्री उठा के मैक्सिको में ले जाते हैं, वो अपनी इंडस्ट्री को उठा के वहां से चाइना में ले जाते हैं, सॉरी इन दिस केस मैक्सिको ही लेके जाते हैं, बिकॉज नाफ्टा तो नेचुरली नॉर्थ अमेरिकन है. तो अब उससे होता क्या है कि जो जॉब थी, जो क्रिएटेड जॉब्स थी अमेरिका के अंदर, दे नेचुरली रिड्यूस, और वहां पर जॉब का लॉस होना शुरू हो जाता है. और फिर लॉस ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट सेक्टर्स, वो सेक्टर्स जिस तरीके से बड़े नेसेसरी सेक्टर्स होते हैं, जिस तरह आप कह सकते हैं कंज्यूमर गुड्स के होते हैं, खाने पीने की चीज़ों के अशिया के होते हैं. यू डू नॉट वांट दीज सेक्टर्स टू बी रिलोकेटेड टू अनदर कंट्री. आपको दूसरा मुल्क जो है वो खाने पीने की चीज़ें भेज रहा है, बिकॉज इन केस ऑफ वॉर और इन केस ऑफ अदर प्रॉब्लम्स दे कैन ब्लैकमेल यू. तो ये वाले जो इंपॉर्टेंट सेक्टर्स थे, दे मोबिलाइज्ड इनटू मैक्सिको, एंड ऑब्वियसली जहाँ उन्हें सस्ता और ज़्यादा आसान मिला. फिर उसका जो ग्लास-स्टीगल एक्ट का एक्शन था, जो कि उसने किया था डीरेगुलेशन करने की बैंकिंग को, उसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए? उसके कॉन्सिक्वेंसेस ये हुए दैट नेचुरली कंज्यूमर बैंकिंग से पैसे उठ के इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में चले गए, आपके पैसे उठा के बैंकों ने इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया, इकोनॉमी तो चलना शुरू हो गई. बट सब्सिक्वेंटली ओवरऑल आप देखते हैं कि सब प्राइम मार्केट्स के केस के अंदर ग्रेट रिसेशन जो है वो इसी वजह से होती है, बिकॉज बैंक वर नॉट वेरी केयरफुल व्हेन इट कम्स टू देयर इन्वेस्टमेंट्स, एंड दे डिड दैट ओनली जस्ट टू सिक्योर, मतलब टू मैक्सिमाइज देयर प्रॉफिट्स ऑब्वियसली, एंड टू रेगुलेट एंड थोड़ा बहुत इकोनॉमी को चलाने के लिए. बट दिस रिपीलिंग ऑफ दिस एक्ट सब्सिक्वेंटली लेड टू ग्रेट रिसेशन. तो ये है इसका क्रिटिसिज्म. अब ये दिस इज नॉट द ओनली थीम ऑफ क्लिंटन के टाइम पीरियड के अंदर जो दो तीन और इंपॉर्टेंट वाकयात हुए, उसमें ऑस्लो अकॉर्ड्स है. Oslo Accord इसलिए important है because this is the first time that Israel accepted the reality of Palestinian Liberation Organization. उसके बाद Dayton Accords हैं. अब ये है वहाँ वो चीज़ जिसमें आप यूगोस्लाविया के अंदर अफेक्टिवली बॉम्बिंग की नेटो ने, एंड द रीज़न वाज टू एक्चुअली सेव द बॉस्नियन मुस्लिम्स फ्रॉम द सर्बियन एंड क्रोएशियन क्रिश्चियंस, और वो जो फाइटिंग हो रही थी वो सारी, तो उसको डेंटन अकॉर्ड्स कहा जाता है. ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट इवेंट है इसके थीम का. दिस इज जस्ट फॉर यू टू अंडरस्टैंड कि इफ़ यू हैव टू वर्क ऑन दीज थीम्स, दिस इज़ नाउ कवर्ड. और उसके बाद आप देख सकते हैं कि क्लिंटन के टाइम के अंदर रवांडन जेनोसाइड हुआ, जिसके ऊपर इसने कुछ भी नहीं किया. मिलियन पीपल डाइड इन रवांडा. ही डिड नथिंग. ही डिड नॉट इवन आस्क द यूनाइटेड नेशंस टू पार्टिसिपेट एंड पार्टेक इन इट. उसके बाद टेररिज्म का बाकायदा आगाज जो है, USS कोल का इंसिडेंट हुआ, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की बॉम्बिंग हुई, the earlier bombing, the 1999 bombing, और फिर उसके बाद ओक्लाहोमा फेडरल बिल्डिंग, ये सारी की सारी बिल्डिंग उड़ा दी. इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा लोग, अराउंड 30, आई एम नॉट एग्जैक्टली श्योर, वो सारे लोग मर गए. तो ये टेररिज्म की भी जो थीम है, ये भी इसके अंदर हो रही है. तो ये जो है, ये 2-3 थीम्स हैं, 4 थीम्स हैं जिनके ऊपर मजीद सवाल जो हैं वो आ सकते हैं या एक्सप्लोर किया जा सकता है. हाउएवर द डोमिनेंट थीम वाज क्लिंटोनॉमिक्स. आई थिंक आई हैव डन जस्टिस टू दिस टॉपिक एंड प्रोवाइडेड यू द लाइंस ऑफ एक्शन कि आगे अगर आपने क्लिंटन को पढ़ना है तो वो किन लाइंस पे पढ़ना है. एंड दिस इज द ट्रांसमिशन ऑफ CSS एग्जामिनर. बहुत शुक्रिया, थैंक यू, ख्याल रखिए.